सर मेरा ख्याल है कौम को जगाने का वक्त आ गया है। इनको मत जगाओ, ये किसी जरूरी काम से सो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। दिल की गहराइयों से आप सबको ईद की खुशियां मुबारक। और चूंकि हुकूमती वक्त की जानिब से उस जगह उस मकाम से ये प्रोग्राम करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है जहां से ये बरसहा बरस से पेश होता रहा, इसलिए ये अब मुख्तलिफ मकामात से आपके सामने पेश हो रहा है। और तमाम तर हुकूमती तरदीदों के बावजूद मुत्तहिदा अरब अमारात से शाये होते अखबार खलीज टाइम्स ने भी इस खबर को इस वजाहत के साथ शाये किया है कि उन्होंने ऐसा हुकूमत पाकिस्तान की गुजारिश पे किया। लेकिन ऐसा कुछ भी होने से वो अज़्म, वो हौसला डगमगा नहीं सकता जो अल्लाह ताला की जानिब से मेरे साथियों और इस अदारे के लिए एक बड़ा इनाम है। और यही एजाज क्या कम के पहले आजाद अदलिया बहाली के दौरान सड़कों पर निकल कर और इस बार ज़रा अबलाग से भरपूर बढ़ाते दबाव ने हुक्मरानों को इस कदर बदहवास और पसपा कर दिया कि वो एक एक करके बदनाम ज़माना एनआरओ की ढाल के पीछे अपने जुराइम को छुपाने की तमाम तर कोशिशों में नाकामी के बाद झुंझलाकर जियो टीवी या जंग ग्रुप को कोस रहे हैं। और आज कौम ईद के दिन सुन्नत इब्राहिमी अदा करने के बाद उन बड़ी सियासी कुर्बानियों की मुंतजिर है जिनकी खालों की सूरत उसे अपने लूटे गए 1,65 अरब रुपए वापस मिल सकते हैं। यह बतौर एक कौम हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। और आज सुप्रीम कोर्ट दोबारा अपने 31 जुलाई के फैसले पे अमल दरामद के लिए आजाद और तैयार है, जहां उसने पार्लिमान को 4 माह की मोहलत दी और भरपूर सियासी जोड़ तोड़ के बावजूद हुक्मरान इस कानून को जिसकी मंजूरी वो बाएं हाथ का काम समझते थे और जिसके लिए ईवान में 2/3 नहीं उन्हें सिर्फ सादा अक्सरियत दरकार थी, वो उसमें भी नाकाम रहे। और अब जहां आला तरीन ओहदों पे फाइज शख्सियात इस लम्हे कानून को मतलूब मुल्ज़िमान करार दी जा चुकी हैं, उनके नाम ECL पे आ जाने चाहिए या फिर गिरफ्तारियां बरतरफियां जो कुछ भी हो। लेकिन क्या ये एक अजब सवाल यहां नहीं उठता कि हुक्मरानों के पास इस कानून को ईवान से मंजूर करवाने के लिए शायद सादा अक्सरियत भी नहीं थी। चलें हिज़्ब इख्तिलाफ को छोड़िए, यानी अददी एतबार से हुकूमत इस हद तक कमजोर हो चुकी कि वो अपने महज एक इत्तेहादी यानी MQM के खिलाफ हो जाने के बाद ईवान में सादा अक्सरियत से एक कानून भी मंजूर नहीं करवा सकी। बदउनवानियों को तहफ़्फ़ुज़ देते कानून के खिलाफ मशर गुजरे कई माह से इस प्रोग्राम में उठी रही और शायद आज यही एहसास शिकस्त हुक्मरानों के हर सू लबो लहजे से आया है। ये NRO का मसला खत्म नहीं हो गया, ये तो हमारी पाकिस्तानी कोर्ट्स का मामला था। आपने गालिबन इफ्तिखार चौधरी साहब की अदालत में कुछ स्टे लिया था NRO पे, फिर उसके बाद वो डोगर साहब ने आके उसको खत्म। तो NRO तो पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, क्या ये बाहर किसी लेवल पे डिस्कस हो सकता है? डॉक्टर साहब, ये कोई इतना ज्यादा भी अंदरूनी मामला नहीं है हमारा। हमने पाकिस्तान में जो बैनुल-अक़वामी ट्रीटीज और बैनुल-अक़वामी हमारी जो ऑब्लिगेशंस हैं उनके तहत लाजिम है रियासत पाकिस्तान के ऊपर कि वो करप्शन के खात्मे के लिए कवानीन बनाए। NRO एक ऐसा कानून है जिसमें एस्टैब्लिश्ड जो क्रिमिनल्स थे, एस्टैब्लिश्ड मुल्ज़मान थे, जो यहाँ हमारा एक रजीम थी बहुत प्राउडली प्रोमलगेट की नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की सूरत में और एहतसाब एक्ट 97 की सूरत में, इसने NRO ने उनके तहत करोड़ों और अरबों रुपया खर्च करके जिन लोगों को दे वर ब्रॉट बिफोर जस्टिस, उन लोगों को बगैर किसी प्रोसेस ऑफ लॉ के उनको घरों में भिजवा दिया। न सिर्फ ये उनको घरों पे भिजवा दिया, उनको आला तरीन जो मनासबे इक़्तिदार हैं उनके ऊपर बराजमान कर दिया। जैसे जब ये जो एक इल्जाम लग रहा है कि जी जज सियासी हो गए, इसका क्या आप जवाब देंगे? वो कहते हैं जी सियासत में आ गए, मुतनाज़ हो गए। ये पिछली हुकूमत भी कहती थी, इस हुकूमत का भी मौक़िफ़ है, इसका क्या जवाब है? और ये आमरीत का तसलसल है, ये हुकूमत में आपसे रद्द कर दूं। ये हुकूमत तो आई है NRO की बुनियाद के ऊपर। NRO क्या है? तुम मेरी गलत बातों को तफ़्फ़ुज़ दो, मैं तुम्हारी गलत बातों को तफ़्फ़ुज़ दूंगा। ये तो इस बुनियाद पे आई है। तो ये NRO भी कोई मसला है? जस्टिस साहब, इस पे मुतबादिल राय हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जी खत्म हो गया NRO का मसला, अब दोबारा पेश नहीं होगा।
کچھ خیال ہے کہ این آر او دوبارہ جاگ سکتا ہے؟ یہ این آر او کہاں کھڑا ہے اس وقت؟ اس کا جواب تو این آر او سے جو لوگ مستفید ہوئے ہیں ان سے لیں آپ. باقی قانون کی نگاہ میں تو اگر کوئی مقدمہ اپنے اختتام کو نہیں پہنچا ہے تو وہ فیصلے کے لیے ہمیشہ کھلا رہتا ہے. نہیں لیکن این آر او کے تحت تو ختم ہو گئے نا، مقدمے ہی ختم ہو گئے. نہیں تو این آر او کے بارے میں جو پٹیشن فائل ہوئی تھی میرا خیال ہے وہ ابھی تک زیر التوا ہے. اس پہ آرڈر شروع کیا تھا جسٹس چودھری افتخار کی سربراہی میں بینچ نے، وہ اس پہ آرڈر تو مسترد کر دیا ہے لیکن میرا خیال ہے مین پٹیشن ابھی بھی زیر التوا ہے. اعتزاز حسین صاحب، یہ این آر او جو ہے، یہ جو شخصیات تو ملک سے باہر سے آئیں ان کو تو فائدہ ہوا این آر او کا. پاکستان کے اندر جو پیپلز پارٹی موجود تھی مشرف صاحب کے دور میں، کیا اس کو بھی کسی کو کوئی فائدہ ہوا اس این آر او کا جو پیپلز پارٹی یہاں موجود ہے پاکستان کے اندر؟ جو یہاں موجود ہے ان کا ان سے بین میں نہیں آتے، لیکن این آر او کے جن کو فائدے ہوئے ہیں ان میں مشیر داخلہ ہے، سفیر امریکہ ہے، سفیر برطانیہ ہے، اور وہ جو چیئرمین نہیں سلمان فاروقی صاحب میرا خیال ہے اس وقت صدر صاحب کی ایوان صدر میں بیٹھتے ہیں، وہ ہیں جنہوں نے آپ کو شوکوز دیا ہے، وہ بھی ہیں. جہانگیر بدر صاحب بھی ہیں. جہانگیر بدر صاحب بھی غالباً ہیں ان کے اوپر. ہاں وہ الیکشن تو نہیں لڑ پا رہے تھے نا. یہ جو کیس تھا ایک $60 ملین والا سوئٹزرلینڈ کا، سوئٹزرلینڈ بینک اکاؤنٹ میں ایک اکاؤنٹ فریز کر دیا گیا تھا، پھر اس کے بعد این آر او وغیرہ آیا تو وہ $60 ملین نکل گئے. اچھا اب وہ اکاؤنٹ جو ہے اس سے پیسے کس نے نکلوائے ہوں گے؟ اسی شخص نے نکلوائے ہوں گے جس کے نام پہ اکاؤنٹ ہے، یا اس نے کسی کو آتھرائز کیا ہوگا؟ جی یہ دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. مجھے ذاتی طور پر اس کے ڈیٹیل فیکٹس کے بارے میں علم نہیں ہے، مگر دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں کیونکہ وہ بھی لیگلی انٹائٹلڈ ہوگا اماؤنٹ کو وڈرا کرنے کے لیے، یا جو بھی بینیفیشری ہے وہ بھی انٹائٹلڈ ہوگا. اور پھر اگر اس وکیل یا اس کنسلٹنٹ نے نکالے ہوں گے تو پھر اس کے اور اس کے کلائنٹ کے مابین ایک ایشو ہوگا کہ اس نے اس کو پیسے دیے یا نہیں دیے. موسٹ لائکلی دے دیے ہوں گے اگر یہ پیسے وڈرا ہوئے ہیں تو. اچھا وہ پیسے جو ہیں، وہ پیسے لے لیے مثال کے طور پہ $60 ملین ہیں، اور $60 ملین بینک سے نکال لیے، 50 نکال لیے، یا $55 ملین نکال. اب وہ پیسے وہاں سے نکال کے وہ ظاہر ہے کہیں نہ کہیں اور انویسٹ ہوں گے، کسی بینک میں جائیں گے، یا کوئی پراپرٹی خرید لی جائے گی، یا کہیں اور گھومیں گے. تو یہ جو میری کسی سے بات ہوئی پاکستان میں ایک اعلیٰ شخصیت سے، تو اس نے کہا کہ ڈاکٹر شاہد آپ جو پوائنٹ اٹھا رہے ہیں کہ جی ختم ہو گیا باہر کا پیسہ، تو ہم چاہیں تو ابھی بھی پیسہ واپس لا سکتے ہیں. تو ان کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی، کیونکہ اگر اکاؤنٹ سے نکال لیا گیا ہے پیسہ اور پھر وہ اسی سائیکل میں چلا گیا ہے کہ آف شورز، مختلف نام اور پراپرٹی، تو پھر وہ پیسہ کس طرح ٹریس ہو سکتا ہے؟ جی وہ پیسہ تو ٹریس ہو سکتا ہے. اس کی بنیاد، اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہمیشہ جو کنٹری جہاں سے ریکویسٹ اوریجنیٹ کر رہی ہے کہ اس پیسے کو واپس لایا جائے، وہاں کی لیگل پروسیڈنگ اس کا بنیادی نقطہ آغاز ہوتی ہیں. تو فار ایگزامپل اگر حکومت پاکستان یا پاکستان میں کوئی ادارہ جو ہے وہ کمنس کرتا ہے کوئی پروسیڈنگز اس بنیاد پہ کہ اس پیسے کا تعلق پاکستان کے لوگوں سے ہے، تو پھر اس پیسے کو واپس لانے کی جو لیگل پروسیڈنگز ہیں وہ کمنس کی جا سکتی ہیں، ایون اگر وہ ایک جورسڈکشن سے دوسری جورسڈکشن میں بھی چلا جائے، بیکاز لیگل فریم ورک تو وہی ہے. بیسک آرگومنٹ تو غالباً یہی ہوگا کہ یہ پیسے کا تعلق کسی نہ کسی کرائم سے. جیسا یہ جو فیصلے میں کہا گیا کہ اگر این آر او یا کسی بھی آرڈیننس کو یہ پارلیمنٹ اپروو کر بھی دے پھر بھی عدالت اس کو دوبارہ اس پہ غور کر سکتی ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ نہ صرف سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار ہے بلکہ کوئی بھی ہائی کورٹ بھی اس کو ایگزامن کر سکتا ہے اور اس کو غلط یا صحیح قرار دے سکتی ہے. یہ سپریم کورٹ تک ہی محدود نہیں، یہ اختیار تو تمام ہائی کورٹس کو بھی حاصل ہے. دیکھیں جمہوریت کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ اگر آپ کے پاس آ گئی ہے تو 5 سال کے لیے ہم نے اس ملک کو ٹھیکے پہ دے دیا، ایسی بات کبھی نہیں ہوتی. اور دیکھیں یہ گڈ فیتھ میں کرٹیسزم ہر پاکستانی کا رائٹ ہے، اور میں یہ بالکل بڑا جینوئنلی سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے شرم کی بات ہوگی اگر ہماری پارلیمنٹ اس قسم کی لیجسلیشن کو